Hi everyone, let's watch the review of Door episode 76. I'm excited to see what happens next. आज इसकी जुबान लड़खड़ाएगी। करमानी के दफ्तर जाके अपनी इज्जत का सौदा जो करके आई है। एक शौहर के मुंह से ये अल्फाज और फिर उसी के जवाब में एक बेटी की आवाज गूंजती है। मैंने क्या मांगा था मैंने उनसे? सिर्फ यही ना कि मैं अपनी माँ का सहारा बनना चाहती हूँ और अपनी माँ का सहारा चाहती हूँ। ये सिर्फ दो जुमले नहीं हैं, ये तो जैसे दो अलग अलग दुनियाओं का टकराव है। बिल्कुल, एक तरफ शक है, मर्दाना अना है, और दूसरी तरफ मोहब्बत, कुर्बानी और अपनी इज्जत नफ्स का सवाल। तो आज हम जिस कहानी में गहराई तक जा रहे हैं वो बज़ाहिर तो मियाँ बीवी का एक झगड़ा लगती तो है, लेकिन इसकी जड़ें जो है वो खानदानी सियासत, माशी मजबूरियों और समाजी दबाव में बहुत गहरी हैं। अच्छा, तो आइए फिर इस पहले धमाका खेज मंजर से ही शुरू करते हैं। अली जो गुस्से से भरा हुआ है और उसके पास एक सबूत है, कम से कम उसे सबूत समझता है। जी, वो कहता है, करमानी के दफ्तर में जो तुम बंद कमरे में 1 घंटा मीटिंग करके आई हो, मैं वहां बाहर था। यहाँ जो जोर बंद कमरे और 1 घंटे पर है, ये बहुत दिलचस्प है। क्या ये सिर्फ हसद है या कुछ और भी है? देखें, ये हसद से बहुत आगे की बात है। ये एक तरह से आप कह लें नफ्सियात में जिसे तस्दीकी तासुब या कॉन्फर्मेशन बायस कहते हैं, उसकी बेहतरीन मिसाल है। अच्छा। अली ने जहन में एक नतीजा बना लिया है कि मीरब बेवफा है। अब वो सिर्फ वही चीजें देख और सुन रहा है जो उसके शक को पक्का करती हैं। तो बंद कमरा उसके लिए सबूत बन गया। बिल्कुल। अब मीरब कुछ भी कह ले, कोई भी सफाई दे, वो सुनेगा ही नहीं, क्योंकि उसके लिए ये एक हकीकत है। तभी तो वो कहता है, आज ही तो मैं होश में आया हूं। मतलब उसके नजदीक ये कोई नई समझ है जो उसे मिली है। जी, कि जैसे उसकी आंखें खुल गई हों। और फिर वो इस झगड़े को एक ऐसी सतह पर ले जाता है जो जो बहुत परेशान कुन है। वो शौहर के हुकूक की बात करने लगता है। हाँ, और कहता है कि शौहर को ये हक है कि वो कभी भी अपनी बीवी को घर से निकल जाने का हुक्म दे दे। ये सिर्फ गुस्से में कहे गए अल्फाज नहीं लगते, इसके पीछे एक पूरी सोच है। यही तो अहम नुक्ता है। ये गुस्सा नहीं, ये इस पदरशाही जहनियत का खुलकर इजहार है, जहां शादी बराबरी का नहीं, मलकियत का रिश्ता समझा जाता है। बिल्कुल मलकियत का। उसका ये हक जताना दरअसल मीरब को उसकी हैसियत याद दिलाने की कोशिश है कि इस रिश्ते में ताकत किसके पास है। और फिर वो सिर्फ धमकी नहीं देता। नहीं, वो उस पर अमल करता है, उसका हाथ पकड़कर उसे घर से बाहर निकाल देता है। ये तो रिश्ते का एक तरह से जज्बाती और जिस्मानी कत्ल है। तो अली ने अपनी अना की तस्कीन के लिए मीरब को घर से निकाल दिया। अब मीरब के पास एक ही ठिकाना बचता है, उसकी माँ का घर। जी, वो वहां पनाह की उम्मीद में जाती है। लेकिन वहां उसे पनाह से ज्यादा मुलामत मिलती है। उसकी माँ उसे देखकर खुश नहीं होती, वो डर जाती है। और ये खौफ जो है ना, ये बहुत कुछ बताता है। माँ कहती है, डर है मेरा, तुम एक नई बदनामी मेरे गले डालोगी। यही कि माँ ने अपनी बेटी का घर खराब कर दिया। ये जुमला सिर्फ एक माँ का डर नहीं है, ये पूरे माशरे की आवाज है जो इस माँ के जरिए बोल रही है। मतलब उसे अपनी बेटी की तकलीफ से ज्यादा उस बात की फिक्र है कि लोग क्या कहेंगे। जी, इसके लिए बेटी का टूटा हुआ घर उसकी अपनी समाजी नाकामी है। ये बहुत तकलीफदेह बात है। तो एक तरफ मीरब अपनी इज्जत नफ्स के लिए लड़ रही है और दूसरी तरफ उसकी माँ माशरे में अपनी इज्जत बचा रही है। ये तो नस्लों का टकराव है। ये सिर्फ नस्लों का फर्क नहीं है, ये माशी खुद एहसारी का भी सवाल है। देखिए, माँ की नस्ल में खवातीन अक्सर माशी तौर पर शौहर पर इन्हिसार करती थी। तो उनके लिए घर बचाना सबसे अहम था। सबसे अहम, चाहे उसके लिए खुददारी ही क्यों ना कुर्बान करनी पड़े। मीरब की नस्ल जो है, उसके पास कमाने का, अपने पैरों पर खड़े होने का एक ऑप्शन है। इसीलिए वो इज्जत नफ्स को रिश्ते पर तरजीह दे पा रही है। बिल्कुल, यही माशी आज़ादी का तसव्वुर उसकी बगावत की बुनियाद है। जब वो कहती है ना कि जिस घर की बुनियाद शक पर हो, उसके रहने ना रहने से क्या फर्क पड़ता है। तो ये एक ऐसी औरत की आवाज है जो जानती है कि वो अपनी जिंदगी दोबारा शुरू कर सकती है, भले ही रास्ता मुश्किल हो। जी, अच्छा, तो जब माँ बेटी के बीच ये सब चल रहा है, कहानी वापस अली के घर पहुंचती है और वहां एक बिल्कुल गैर मुतवक्का किरदार, अली की कजिन आलिया, सच बोलने के लिए खड़ी होती है। आलिया का किरदार यहाँ बहुत अहम है। अब तक तो ये मामला सिर्फ मियाँ बीवी के शक का लग रहा था, लेकिन आलिया के एक जुमले ने पूरी कहानी की बुनियाद ही बदल दी।
وہ اپنی نانوں کے سامنے اپنے ہی ماں باپ کی حقیقت کھول دیتی ہے. اور وہ کہتی ہے کہ انہوں نے میرب کو 1.5 کروڑ میں بیچا. یہ ایک بہت بڑا انکشاف ہے. اس ایک بات نے اس گھریلو جھگڑے کو ایک خاندانی سازش، لالچ اور دھوکے کی ایک گہری کہانی میں بدل دیا ہے. اور وہ صاف کہتی ہے کہ میرب مامی اس گھر سے نہیں گئیں، انہیں اس گھر سے نکالا گیا ہے. یہ گھر والوں کے جھوٹ پر ایک سیدھا حملہ ہے. بالکل. لیکن اس کے فوراً بعد کا منظر دیکھیں. وہ علی کے پاس جاتی ہے جو تیز بخار میں ہے. علی کا بخار جو ہے وہ کوئی عام بیماری نہیں. تو یہ ذہنی کرب کا جسمانی اظہار ہے. یقیناً. اس کی انا، اس کا شک، یہ سب اسے اندر سے جلا رہا ہے. جب وہ غصے سے کہتا ہے کس نے کہا کہ میں ڈپریسڈ ہوں، بالکل ٹھیک ہوں میں، تو وہ اصل میں اپنی کمزوری چھپا رہا ہے. وہ نہیں چاہتا کہ کوئی اسے اس حالت میں دیکھے. خاص طور پر عالیہ جو سچ جانتی ہے. وہ اسے اس لیے بھگا دیتا ہے کیونکہ وہ باہر سے سخت دکھنا چاہتا ہے جبکہ اندر سے وہ بکھر چکا ہے. تو ایک طرف علی اپنی انا اور بیماری میں جل رہا ہے، دوسری طرف مہرب اپنی بقا کی جنگ کی تیاری میں ہے. اور ان دونوں سے دور ایک تیسرا کھلاڑی اپنی بساط بچھا رہا ہے، پروڈیوسر کرمانی. جی، اس کے دفتر کا منظر آتا ہے جہاں اسے اپنے نئے پروجیکٹ کے لیے ایک فریش فیس چاہیے. اور جیسے ہی اس کا ساتھی اسے میرب کا نام یاد دلاتا ہے، کرمانی پہلے تو تھوڑا ہچکچاتا ہے. لیکن پھر اس کا ساتھی وہ جملہ کہتا ہے جو واقعی کہانی کا رخ بدل دیتا ہے. وہ کہتا ہے، صاحب اس کی کسی مجبوری سے کھیلیں. انسان مجبوری میں وہ سب کچھ کر جاتا ہے جو وہ کرنا نہیں چاہتا. یہ لائن سن کر تو واقعی بہت عجیب محسوس ہوتا ہے. یہ صرف ایک مشورہ نہیں ہے، یہ استحصال کا ایک پورا فلسفہ ہے. یہ وہ لمحہ ہے جہاں کرمانی ایک پروفیشنل پروڈیوسر سے ایک شکاری میں تبدیل ہو جاتا ہے. وہ میرب کو ایک موقع کے طور پر نہیں، ایک شکار کے طور پر دیکھ رہا ہے. بالکل. اور اس کے بعد اس کا اگلا خیال کیا ہوتا ہے، ذرا اس پر غور کریں. میرب، علی کی بیوی، علی کے غرور کا تو کیا سوچنا ہے. اچھا، تو اس کا نشانہ صرف میرب نہیں ہے. نہیں، اس کا اصل نشانہ علی کی انا ہے. میرب تو ان دو مردوں کی انا کی جنگ میں ایک مہرا بننے جا رہی ہے. اور سب سے بڑی ستم ظریفی یہ ہے کہ میرب ان سب باتوں سے بے خبر اپنی نئی زندگی کا منصوبہ بنا رہی ہے. اور وہ بھی کہاں؟ کرمانی کے ہی گھر میں پناہ لیے ہوئے. وہ اسی سے اپنے مستقبل کا منصوبہ شیئر کرتی ہے. یہ کہانی کا سب سے بڑا تضاد ہے. میرب ایک بہت طاقتور اعلان کرتی ہے، میں جاب کروں گی، ایک چھوٹا سا گھر خریدوں گی اور اپنی جنگ خود لڑوں گی، خود غرضی کے خلاف، بے وفائی کے خلاف. یہ ایک ہیرو کا عزم ہے. وہ اپنے دشمن کی تعریف کر رہی ہے، لیکن اسے یہ اندازہ ہی نہیں کہ وہ یہ اعلان جنگ کس کے سامنے کر رہی ہے. ایک ایسے شخص کے سامنے جو خود سب سے بڑا خود غرض ہے. اور جو اسی کی مجبوری سے کھیلنے کا منصوبہ بنا رہا ہے. وہ خود غرضی کے خلاف لڑنے نکلی ہے، لیکن سب سے بڑے خود غرض کے جال کی طرف بڑھ رہی ہے. وہ کرمانی کی فلیٹ والی پیشکش کو بھی ٹھکرا دیتی ہے. کہتی ہے کہ وہ اپنی ماں کے لیے مزید شرمندگی نہیں چاہتی. یہ اس کے کردار کی مضبوطی ہے. یقیناً ہے، لیکن اس کی ماں جو ہمیشہ حقیقت کی بات کرتی ہے، اسے ایک تلخ سچائی یاد دلاتی ہے. جی، وہ کہتی ہے کہ جتنا وقت وہ علی سے دور گزار رہی ہے، فاصلہ اتنا ہی بڑھ رہا ہے. اور پھر وہ ایک بہت ہی اہم سوال پوچھتی ہے کہ جب علی نے تمہیں میرے پوچھے بغیر کرمانی کے دفتر جانے پر گھر سے نکال دیا، تو اب اسی کرمانی کے گھر میں رہنے پر وہ تمہیں کیسے معاف کرے گا؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا میرب کے پاس کوئی جواب نہیں. کوئی جواب نہیں. وہ اپنی جنگ لڑنے کے لیے تو تیار ہے، لیکن شاید وہ اس جنگ کے سماجی اور ذاتی نتائج کا اندازہ نہیں لگا پا رہی. وہ اپنی خودداری کی جنگ میں شاید اپنا رشتہ ہمیشہ کے لیے کھو رہی ہے. جی، اور یہی اس کہانی کی پیچیدگی ہے. اپنی اپنی جگہ پر ماں اور بیٹی دونوں ٹھیک ہیں، لیکن میرب نے جو راستہ چنا ہے وہ بہت تنہا اور خطرناک ہے. تو کہانی ہمیں ایک ایسے موڑ پر چھوڑ دیتی ہے جہاں میرب کو لگ رہا ہے کہ اس نے اپنی زندگی کا کنٹرول واپس لے لیا ہے. لیکن حقیقت میں وہ ایک بڑے اور زیادہ خطرناک کھیل کا حصہ بننے جا رہی ہے جس کے اصول کوئی اور طے کر رہا ہے. یہ ایک بہت مشکل سوال اٹھاتا ہے کہ جب آپ اصولوں کی جنگ لڑتے ہیں تو آپ اکثر دوسروں کا سہارا لیتے ہیں. لیکن آپ یہ کیسے یقینی بنائیں گے کہ آپ کا مددگار ہی آپ کا نیا مالک نہ بن جائے؟ میرب شک کے پنجرے سے تو نکل آئی ہے، لیکن کیا وہ اب استحصال کے جال میں تو نہیں پھنسنے جا رہی؟ یہی وہ چپتا ہوا سوال ہے جس پر سوچنے کی ضرورت ہے. ایک عورت جب اپنی عزت نفس اور اپنی ماں کی خاطر سب کچھ داؤ پر لگا دیتی ہے تو کیا دنیا اسے اپنی شرطوں پر جینے کا موقع دیتی ہے، یا اس کی ہر مجبوری ایک نیا سودا بن کر اس کے سامنے آ کھڑی ہوتی ہے؟